अस्सलाम वालेकुम तमाम नाज़रीन को खुश आमदीद। मैं हूं मोहम्मद इरफान बरकाती और आप देख रहे हैं चैनल पावर ऑफ आशिक़ रसूल। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह ताला मनाक़िब हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर बात करेंगे। इससे पहले हमने जो वीडियो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शख्सियत पर बनाई थी, उसमें हमने हज़रत इमाम आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का मुख़्तसर तारुफ़ दिया था और उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो जिन लोगों ने अभी तक वो वीडियो ना देखी हो वो उस वीडियो को भी ज़रूर देख लें। और उसके बाद जो हमने वीडियो बनाई थी, उस वीडियो में हमने इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शख्सियत पर इमाम मालिक रहमतुल्लाह ताला अलैह की तरफ से किए जाने वाले एतराज़ात के जवाब दिए थे। और आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह ताला ख़ुसूसी तौर पे इमाम मालिक रहमतुल्लाह ताला अलैह की नज़र में इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शख्सियत को और आपके मकाम व मर्तबे को बयान करेंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं अपने तमाम नए आने वाले अहबाब से कहना चाहूँगा कि अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो नीचे रेड बटन दबाकर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। तो चलें शुरू करते हैं। आइए सबसे पहले हम जानते हैं कि इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शख्सियत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की नज़र में कैसी थी। इमाम सैमरी अपनी मशहूर किताब अखबार अबी हनीफ़ा सफ़ा नंबर 81 पर लिखते हैं, कादह बिन ज़हमा बयान करते हैं कि एक शख्स इमाम मालिक के पास आया और सवाल किया कि उसके पास दो कपड़े हैं जिसमें से एक नजिस यानी नापाक है और दूसरा पाक है, लेकिन उसको पता नहीं कि कौन सा कपड़ा पाक और कौन सा नापाक है, तो वो कौन से कपड़े में नमाज़ पढ़े। तो इमाम मालिक ने जवाब दिया कि तहर्री करे यानी गौर व फिक्र करे और जिस कपड़े की पाकी पर ज़न्न गालिब हो जाए उसमें नमाज़ पढ़ ले। ये सुनकर कादे कहते हैं कि मैंने इमाम मालिक को बताया कि इस मसले में इमाम अबू हनीफ़ा तो ये फ़तवा देते हैं कि वो बारी बारी दोनों कपड़ों में एक एक बार नमाज अदा कर ले। इतने में वो आदमी इमाम मालिक से फ़तवा लेकर जा चुका था। तो इमाम मालिक ने हुक्म दिया कि उस आदमी को बुला कर लाओ और फिर इमाम मालिक ने अपने फ़तवे से रुजू कर लिया और इमाम अबू हनीफ़ा के फ़तवे को ही एक्सेप्ट करके उसी पर अपना फ़तवा जारी कर दिया। स्कैन पेज आपके सामने मौजूद है। ये जो कादे हैं ये इमाम मालिक रहमतुल्लाह ताला अलैह के बहुत ख़ास शागिर्दों में आते हैं और इनके बयान से पता चलता है कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह ताला अलैह इमाम अबू हनीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के फ़िक़्ह को और आपके इल्म को और आपके फ़तवों को कितना ज़्यादा ऑथेंटिक और कितना सॉलिड मानते थे कि जब उनको ये पता चला कि इमाम अबू हनीफ़ा का फ़तवा इस मसले में मुझसे अलग है और जब उनको ये एहसास हुआ कि जो इमाम अबू हनीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का फ़तवा इस मसले में है वो एहतियात के ज़्यादा करीब है, तो उन्होंने अपने फ़तवे से रुजू भी कर लिया और फिर जो फ़तवा इमाम अबू हनीफ़ा का था वही फ़तवा इमाम मालिक ने भी दिया। आइए मज़ीद आगे चलते हैं। इमाम सैमरी इसी किताब में आगे सफ़ा नंबर 81 और 82 पर लिखते हैं, हज़रत अब्दुल्ला इब्न मुबारक ने कहा। आइए पहले आपको हज़रत अब्दुल्ला इब्न मुबारक के बारे में बता दूं कि ये हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के शागिर्द हैं और हदीसों में इनका ये मकाम है कि इनको बिल इत्तिफ़ाक़ अमीरुल मोमिनीन फ़िल हदीस कहा जाता है और ये हदीसों के मामले में इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम के दादा उस्ताद भी हैं। तो ये अब्दुल्ला इब्न मुबारक क्या फ़रमाते हैं, आइए सुनते हैं। वो फरमाते हैं कि मैं इमाम मालिक के पास बैठा था तो एक शख्स वहाँ दाखिल हुआ तो इमाम मालिक ने उन्हें ऊंचे मकाम पर बिठा दिया। फिर जब वो शख्स चला गया तो इमाम मालिक ने हम लोगों से पूछा कि क्या तुम जानते हो ये कौन थे? लोगों ने कहा नहीं। अब्दुल्ला इब्न मुबारक कहते हैं कि मैं तो जानता था, क्योंकि अब्दुल्ला इब्न मुबारक ख़ुद इमाम अबू हनीफ़ा के शागिर्द हैं, इसलिए वो जानते ही थे, लेकिन बाकी लोग वहाँ पर नहीं जानते थे। तो इमाम मालिक ने कहा ये अबू हनीफ़ा इराक़ी हैं, अगर ये कह दें कि ये सुतून सोने का है तो वो जैसा उन्होंने कहा है वैसा ही निकलेगा, यानी वो इस कदर इल्मी दलाइल पेश करेंगे कि आपको लगने लगेगा कि हाँ ये वाकई सोने का है।
اسکین پیج آپ کے سامنے موجود ہے۔ سبحان اللہ، اس سے پتہ چلتا ہے کہ امام مالک کے نزدیک امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیا عظمت تھی، وہ آپ کے علم کو کتنا بلند مانتے تھے، اور جو مثال انہوں نے پیش کی ہے وہ مثال امام مالک کے نزدیک امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علم کے اعتراف کے لیے کافی ہے۔ آئیے آگے چلتے ہیں۔ خطیب بغدادی نے اپنی کتاب تاریخ بغداد جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 338 پر لکھا، وہ امام شافعی کی سند سے لکھتے ہیں۔ امام شافعی فرماتے ہیں کہ امام مالک سے کہا گیا کہ کیا آپ نے امام ابو حنیفہ کو دیکھا ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا، ہاں میں نے اس شخص کو دیکھا ہے کہ اگر کہہ دے اس دیوار کو کہ سونے کی ہے تو وہ اس پر بھی اپنے دلائل سے حجت قائم کر دے گا، یعنی اس کو سونے کا ہی ثابت کر دے گا۔ اسکین پیج آپ کے سامنے موجود ہے۔ یہ میرے امام کی علمی جلالت ہے جس کا اعتراف خود امام مالک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بھی کر رہے ہیں۔ ابھی حضرت عبداللہ ابن مبارک کا جو ذکر آپ کے سامنے آیا تھا، وہاں پر وہ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے قریب بیٹھنے کا، وہاں پر ایک پیش آنے والے واقعے کا ذکر کر رہے تھے، اور اب آئیے دیکھتے ہیں کہ خود حضرت عبداللہ ابن مبارک وہ امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کیا خیال رکھتے ہیں۔ امام موفق مکی اپنی کتاب مناقب امام اعظم میں صفحہ نمبر 100 پر لکھتے ہیں، حضرت عبداللہ ابن مبارک سے پوچھا گیا کہ ایک فقیہ کو کس وقت اجازت ہے کہ وہ فتویٰ دے سکتا ہے، یعنی کہ ایک فقیہ میں کیا ایلیجبلٹیز ہونی چاہیے، کیا قابلیت ہونی چاہیے جب اس کو اس بات کے لیے اوتھینٹیکیٹ کیا جا سکے کہ اب وہ فتویٰ دے سکتا ہے۔ تو ان کا جواب سنتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا، جب وہ احادیث کا عالم ہو، راویوں کی اسناد سے واقف ہو اور قیاس پر مکمل عبور حاصل ہو، پھر امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تحقیقات اور اقوال کو جانتا ہو، پھر وہ فتویٰ دینے کا اہل ہے۔ اسکین پیج آپ کے سامنے موجود ہے۔ سبحان اللہ، یعنی کہ حضرت عبداللہ ابن مبارک یہ فرما رہے ہیں کہ جب تک کوئی شخص حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اقوال کو اور ان کی تحقیقات کو نہ جانتا ہو، تب تک وہ اس بات کا اہل ہی نہیں ہے کہ وہ کسی مسئلے میں اپنا کوئی فتویٰ جاری کرے۔ اور یاد رہے یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ امیر المومنین فی الحدیث کہہ رہے ہیں۔ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خصوصیات میں سے یہ بھی خصوصیت ہے کہ آپ بڑے بڑے پیچیدہ مسائل کو بڑی آسانی کے ساتھ حل فرما لیا کرتے تھے، اور ایسے ایسے پیچیدہ مسئلوں کو آپ اتنی آسانی سے حل فرما دیا کرتے تھے کہ جنہیں سن کر کے عقلیں دنگ رہ جاتی ہیں، لوگ حیران ہو جاتے ہیں۔ ایسے ایسے مسئلے ہوتے تھے کہ اس وقت کے اس دور کے بڑے بڑے علماء اس میں فتویٰ دینے میں پریشان ہو جاتے تھے کہ اس پر کیا فتویٰ دیا جائے، اس کا کیا حل نکالا جائے، لیکن میرے امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی آسانی کے ساتھ ان مسئلوں کو حل کر دیا کرتے تھے۔ ان میں سے کچھ کی مثالیں میں آپ کے سامنے یہاں پر پیش کرتا ہوں، ملاحظہ ہو۔ امام موفق مکی اپنی اسی کتاب مناقب امام اعظم میں صفحہ نمبر 124 پر لکھتے ہیں، امام ابو حنیفہ کے زمانے میں ایک عورت سیڑھی پر چڑھی تو اس کے شوہر نے اس سے کہا کہ اگر تو مزید اوپر چڑھی تو تجھے طلاق ہے، اور تو سیڑھی سے نیچے اتری تو بھی تجھے طلاق ہے۔ اب لوگ پریشان ہو گئے کہ کیا کیا جائے، تو وہ امام اعظم سے اس مسئلے کا حل پوچھنے گئے کہ کیسے اس طلاق سے بچا جائے۔ تو امام اعظم نے فرمایا کہ کچھ لوگ مل کر سیڑھی کو ہی نیچے اتار لیں، نہ عورت اوپر چڑھ سکے گی نہ نیچے اترنا ہوگا۔ لوگوں نے پوچھا کوئی دوسرا حل بتائیں، تو آپ نے فرمایا کہ کچھ عورتیں نیچے کھڑی ہو جائیں اور وہ اوپر والی عورت سیڑھی سے اترنے کی جگہ ان کے کندھوں پر بیٹھ کر اتر آئے تو بھی طلاق سے بچ جائے گی۔ اسکین پیج آپ کے سامنے موجود ہے۔ غور کریں کہ یہ کتنا پیچیدہ مسئلہ تھا اور میرے امام نے کتنی آسانی کے ساتھ اسے حل فرما دیا۔ آئیے مزید ایک مثال سنتے ہیں۔ اسی کتاب میں آگے صفحہ نمبر 143 پر لکھتے ہیں، ایک آدمی امام ابو حنیفہ کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ مجھے جنابت ہو گئی ہے، یعنی مجھ پر غسل فرض ہو گیا ہے، اور میں نے اپنی بیوی سے کہا ہے کہ اگر میں نے غسل کیا تو تجھ پر 3 طلاق ہیں، کیا آپ مجھے بچا سکتے ہیں؟ امام اعظم اس شخص کا ہاتھ پکڑ کر کھڑے ہو گئے اور چل پڑے،
اور ایک نہر کے کنارے چلنے لگے۔ امام ابو حنیفہ نے اچانک اس شخص کو دھکا دے کر نہر میں پھینک دیا۔ وہ پانی میں غوطے کھانے لگا، ڈوبنے لگا۔ آپ نے زور سے کہا، ہمت کرو، نہر سے باہر نکلو، میرا ہاتھ تھام لو۔ وہ باہر نکل آیا تو آپ نے فرمایا، اب تم بری ہو گئے، تم پاک ہو گئے ہو اور قسم بھی نہیں ٹوٹی، کیونکہ تم نے خود غسل نہیں کیا بلکہ میرے دھکا دینے سے گرے اور خود بخود نہا لیے اور پاک ہو گئے۔ اسکین پیج آپ کے سامنے موجود ہے۔ سبحان اللہ۔ تو یہ میرے امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی علمی جلالت اور آپ کی ذہانت ہے کہ آپ اتنے پیچیدہ مسئلوں کو اتنی آسانی کے ساتھ حل فرما دیا کرتے تھے اور لوگوں کو مشکلوں میں پڑنے سے بچا لیا کرتے تھے۔ اور اس ویڈیو میں یہ بات بھی بالکل واضح ہو گئی ہے کہ امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بالکل بھی برا نہیں سمجھتے تھے، بلکہ ان کی علمی جلالت کا اعتراف کرتے تھے اور ان کی فقہ کو، ان کے فتوے کو مانتے تھے، اور بعض اوقات ان کے فتوے کے سامنے اپنے فتوے سے رجوع بھی کر لیا کرتے تھے اور اسی فتوے پر اپنا فتویٰ جاری کرتے تھے۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے زیادہ سے زیادہ لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوست احباب کو شیئر کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ذریعے کسی کی اصلاح ہو جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔